درمیان بھی مبارک اور سعادت والا
انتہا یعنی اس کی تکمیل بھی مبارک اور سعادت والی چیز ہے۔ ہمارے یہاں دیکھا گیا کہ جب قرآن عزیز کی تکمیل ہوتی ہے تو تب یہ والا استقبال، تب یہ والا قبول، تب یہ والا ویلکم کہا جاتا ہے۔ تو یقینا یہ ہے کہ اس کی ابتدا بھی مبارک اور اس کی انتہا بھی مبارک۔ تو ہم نے اور آپ کے اساتذہ نے اللہ تمام کو جزائے خیر عطا فرمائے، اور سب سے زیادہ ان کو جو آپ سے پہلے پرانے بچے ہیں ان کی طرف سے آپ کو ویلکم کہا جا رہا۔ جو پرانے بچے ہم سے یہاں پہلے سے پڑھ رہے ہیں، پہلی کلاس والے ہیں، ان تمام بچوں نے اس چیز کا اہتمام کیا ہے، آپ کے لیے آئس کریم کا انتظام کیا ہے، آپ کے لیے پھولوں کا انتظام کیا ہے، آپ کے لیے آج کا یہ جتنا پروگرام ہے یہ آپ کے لیے پرانے بچے ہیں انہوں نے آپ کے لیے استقبال کیا ہے کہ وہ یہاں پہ خوش ہیں اور آپ ان کو یہاں پر ویلکم اور مرحبا کہتے ہیں۔ تو جو آج سے ہم نے یہ نیت کرنی ہے قرآن عزیز کو پورے آداب کے ساتھ ہم نے پڑھنا ہے اور زبانی یاد کرنا ہے۔ کون کون ایسا کرے گا؟ پڑھ لیتے ہیں جیسے میں پڑھوں گا، آپ تمام بچوں نے ویسے ہی پڑھنی ہے تاکہ برکت کے لیے ہمارا ابتدا سے ہو جائے۔ سارے پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم يا حبيبي